فیشن پرستی سے اجتناب کریں. تفصیلات میں جانے کا موقع نہیں ہے, مرد اور عورتیں دونوں سے کہوں گا فیشن پرستی سے اجتناب کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المرء ما من احب, المرء ما من احب. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اس حدیث کے تعلق سے, اس حدیث کو سننے سے زیادہ کسی حدیث کو سن کر ہم کو خوشی نہیں ہوئی. المرء ما من احب, انسان اس کے ساتھ جس سے وہ محبت کرتا ہے. تو جو صحابہ سے محبت کرتا ہے صحابہ کے ساتھ, جو رسول سے محبت کرتا ہے رسول کے ساتھ, اور جو فلم سٹار سے محبت کرتا ہے المرء ما من احب کون کے ساتھ. دیکھ لیجئے آپ اپنا حال, یہی رسول اللہ نے فرما دیا. اور انس بن مالک رضی اللہ عنہ ہمیشہ کہتے تھے, اور جب بھی روزے مبارک پر جاتے اللہ کے رسول کے, یہ کہتے تھے کہ انشاءاللہ اللہ میرا فیصلہ اللہ کے رسول ابو بکر اور عمر کے ساتھ کروں, اس لیے کہ میں ان تینوں سے محبت کرتا ہوں. المرء ما من احب, انسان اس کے ساتھ جس سے محبت کرتا ہے. فیشن پرستی آپ کو اللہ اور اس کے رسول اور ان کی تعلیمات اور صحابہ سے محبت سے دور کر کے ان لوگوں کے پیچھے چلاتا ہے جو نہ دنیا میں نمونہ ہے نہ آخرت میں نمونہ ہے. فیشن پرستی اجتناب کیجیے. اور آخری پوائنٹ بہرحال, اپنے اہل بیت